अस्सलाम वालेकुम माय फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल डेली बिट्स ऑफ लाइफ। आप सबको बहुत बहुत रमज़ान मुबारक। कैसे आपके रोज़े गुजर रहे हैं? इस दफ़ा के रोज़े थोड़े मुख्तलिफ हैं। लॉकडाउन में रोज़े गुजर रहे हैं, नमाज़ें भी घर पे पढ़ रहे हैं, तो ज़रा मुख्तलिफ से रोज़े हैं और घर पे होने की वजह से थोड़ी सी रूटीन्स भी हमारी चेंज हो गई हैं। तो आज मैंने सोचा कि आपके लिए एक नई डिश लेकर आई जाए। वैसे तो रोज़ बेगम खाना पकाती हैं, तो मैंने सोचा कि आज मैं खाना पकाऊं। वैसे तो हमें सबको हेल्प करना चाहिए, अपने घर में जो ख़वातीन हैं उनकी हेल्प करना चाहिए। मैं यूजुअली तो मैं अफ्तारी में ज़्यादातर हेल्प करता हूँ। यहाँ पे वैसे भी रोज़ा काफ़ी देर से खुलता है, तो हम लोगों की कोशिश होती है कि अफ्तारी थोड़ी सी कम करें और डायरेक्ट खाना खाएँ। अभी भी अफ्तारी खुलने में तकरीबन 3 साढ़े 3 घंटे हैं, तो खाना बनाना मैं शुरू कर रहा हूँ। और बहुत ही अच्छी रेसिपी, बहुत ही आसान है, और उसका नाम है अचार गोश्त। तो चले शुरू करते हैं रेसिपी बनाना। लेकिन उससे पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूँगा कि काइंडली अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अपने कमेंट्स करके बताएं कि आप हम अपना फ़ीडबैक बताएं कि आपको कैसा लग रहा है हमारा चैनल, कैसी लग रही रेसिपी। कोई आपको कोई सजेशन देनी हो, कोई आपको बात कहनी हो, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं और बेल का आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आपको हमारी लेटेस्ट वीडियो मिलती रहें। तो चलें शुरू करते हैं। तो आज मैं आपके साथ अचार गोश्त बना रहा हूँ। बहुत ही आसान रेसिपी है, कोई इसमें मुश्किल चीज़ नहीं है। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि हमें किन किन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है। सबसे पहले शान का अचार गोश्त, चिकन, ये 1 kg से थोड़ी कम चिकन है। आप चाहें तो लैम, मटन, कोई और आप गोश्त यूज़ कर सकते हैं। योगर्ट, दही 250 ग्राम्स, 1 टेबल स्पून जिंजर, 1 टेबल स्पून गार्लिक, 2 to 3 स्पून लेमन जूस है, 2 to 3 मीडियम साइज के टमाटर हैं, और मेन इंग्रेडिएंट इसका बड़ी मिर्च है जो हम फिल करेंगे मसाला इसके अंदर। और ये जो आप देख रहे हैं हरा धनिया, बारीक कटी हुई अदरक और बारीक कटी हुई मिर्च, ये छोटी मिर्च है, ये सिर्फ गार्निशिंग के लिए है। तो चलें रेसिपी शुरू करते हैं। और ऑयल भी है, 1 कप ऑयल है। ये मैंने फिल कर लिया है मसाले के साथ। मैंने जो अचार गोश्त का मसाला था ये वाला है, इसको 2 टेबल स्पून लिया, उसमें लेमन का जूस डाल के थोड़ा सा पेस्ट बनाया और उसको उसके साथ फिल कर लिया। अब हम शुरू करने जा रहे हैं कुकिंग। अब हम तेल डाल लेते हैं पहले। गोश्त डाल दिया है, इसको थोड़ा सा भून लें फुल आंच पे। इसी में हम गार्लिक और जिंजर पेस्ट भी ऐड कर देते हैं। ये 1 टीस्पून है दोनों। अब थोड़ा सा इसको और भून लें। और इसमें योगर्ट ऐड कर देंगे और इसको तेज़ आंच पे थोड़े 2 से 3 मिनट तक भून लेंगे। इसको 1-2 मिनट भून लिया है और अब मैं इसमें मसाला ऐड कर रहा हूँ। जो बाकी मसाला हमारे पास था वो मैं ऐड कर दिया मैंने। मिक्स कर लें अच्छी तरीके से।
اچھا فرینڈ، کیونکہ چکن کا میں بنا رہا ہوں اچار گوشت، تو ابھی ہم لوگ اس کو ٹماٹر ایڈ کر دیں گے، کیونکہ چکن بہت جلدی گل جاتا ہے، تو اسی کے ساتھ ہی یہ ٹماٹر بھی بن جائیں گے. لیکن اگر آپ لیمب کا یا مٹن بنا رہے ہیں تو پہلے آپ کو زیادہ پانی ایڈ کرنا پڑے گا، اور ٹینڈر ہونے کے بعد پھر آپ ٹماٹر ڈالیں گے. تو چکن میں کیونکہ یہ جلدی گل جاتا ہے تو اس لیے ہم ٹماٹر بھی ڈال رہے ہیں، اور اس کو ساتھ ہی بھون لیں گے اچھے طریقے سے 10 to 20 منٹس کے لیے. اچھا فرینڈ، اب لیڈ لگا کے میں اس کو 10 to 15 منٹس کے لیے رکھ رہا ہوں، لیکن بیچ میں ہم اس کو چیک کریں گے. آپ کو میک شیور کرنا ہے کہ آپ کی جو آنچ ہے وہ لو ٹو میڈیم ہونا چاہیے. اچھا فرینڈ دیکھیں، میں نے اس کو 5 سے 7 میں تیز آنچ پہ بھون لیا تاکہ اس کا پانی خشک ہو جائے. اب یہ آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے، اگر آپ جتنا مسالہ رکھنا چاہیں اس کے اندر آپ رکھ سکتے ہیں، یا زیادہ بھوننا چاہیں اس کو زیادہ بھون لیں. اب میں اس میں سے جو ٹماٹر بھی دیکھیں بالکل گل چکے ہیں. اب یہ اس کی جو میں اسکن ہے یہ خالی میں اس کو نکال لوں گا. دیکھیں فرینڈز، میں نے سارے اس کی اسکن ریموو کر دی تھی، اور یہ بہت اچھی طرح گل چکا ہے، تیل بھی اوپر آ چکا ہے، تو اب پک چکا ہے. چکن میں نے چیک کر لی ہے، بالکل اچھی طرح گل چکی ہے. اب ہم اس میں ایڈ کرنے جا رہے ہیں اس کا مین انگریڈینٹس چلی، جو اس کو ہم ڈائریکٹ اسٹو پر بس رکھ دیں گے. کچھ ہمارے پاس ایکسٹرا لیمن بچا تھا، وہ ہم اس کے اوپر چھڑک دیں گے. تھوڑی سی اس کے اوپر ہم ابھی اس کی گارنشنگ کریں گے. یہ ادرک میں باریک کٹی ہوئی ادرک میں ڈال رہا ہوں اس کے اوپر. تھوڑی باریک کٹی ہوئی مرچ اور ہرا دھنیا. یہ میں نے ڈال دیا ہے. اب اس کو ہلکا سا اسٹیر کریں گے اور مکس کر کے دیکھیں میں نے اس کو مکس کر لیا اچھے طریقے سے. بہت ہی اچھی اور لذیذ خوشبو آ رہی ہے اس وقت، اور روزہ بھی مجھے بہت زور کے لگنے لگا ہے، بیچارہ بھی کھا لوں میں. اب اس کو صرف ہلکی آنچ پہ ڈھکن ڈال کے ہلکی آنچ پہ اس کو بس 5 منٹ کے لیے پکنے دیں گے. اس کے بعد ہم آپ کو ڈش آؤٹ کر کے دکھائیں گے. دیکھیں فرینڈ، میں نے ڈش آؤٹ کر دیا ہے، اور میں نے اس کو گارنش کر دیا ہے. اس میں جو باقی بچی ہوئی ادرک تھی وہ ڈال دی ہے، ہری مرچ باریک کٹی ہوئی اور ہرا دھنیا، اور اوپر لیمن ڈال دیے ہیں. بہت ہی اچھا سا یہ ڈش لگ رہی ہے، بہت ہی اچھی خوشبو آ رہی ہے. تو آپ لوگ ضرور اس کو ٹرائی کریے گا. بس آخر میں ایک بات یہ کہنا چاہتا ہوں کہ رمضان میں کام کافی بڑھ جاتے ہیں خواتین کے لیے بھی، تو آپ لوگ سب اپنے اپنے گھر میں جو خواتین ہیں ان کو ضرور ہیلپ آؤٹ کریں افطاری میں، یا کھانا بنانے، یا جو بھی آپ کے پاس ٹائم ملے ویکینڈ وغیرہ پہ ضرور ان کو ہیلپ آؤٹ کریں، تاکہ ان کو بھی کوالٹی ٹائم ملے اس رمضان میں، کہ وہ بھی زیادہ سے زیادہ عبادت کر سکیں، اور آپ کو بھی اس کا ثواب ملے. تو اگلی ویڈیو تک کے لیے آپ سے اجازت چاہوں گا. انشاءاللہ کسی نئی ریسیپی یا ریمیڈی کے ساتھ آپ کے ساتھ ضرور حاضر ہوں گے. اور اپنا فیڈ بیک دینا نہیں بھولیے گا، کیونکہ آپ کے فیڈ بیک کے بغیر ہم اپنی ویڈیو کو، اپنے چینل کو امپروو نہیں کر سکتے. تو آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریے گا اور لائک کریے گا، اور فیڈ بیک کر کے بتائیے گا کہ آپ کو ہمارا چینل اور ریسیپیز اور ریمیڈیز کیسے لگ رہی ہیں. تو انشاءاللہ پھر ہم آپ کسی نئے ویڈیو کے ساتھ جلدی آپ سے ملیں گے. جب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے، اور رمضان کے اس مبارک مہینے میں ہمیں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.